السلام علیکم دوستو، میں ہوں طارق روغانی، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل طارق روغانی کے نام سے۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کیلاماکس ٹیبلٹس کے بارے میں۔ کیلاماکس ٹیبلٹ یعنی جس کا جو فارمولہ ہے وہ ہے کوئی ماکسکلیو۔ ہمارے پاس بہت زیادہ برینڈ میں آتے ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس مارکیٹ میں آتے ہیں امکلیو کے نام سے، ایگمنٹین کے نام سے اور کیلاماکس کے نام سے، بہت زیادہ برینڈ کے نام سے آتے ہیں مارکیٹ میں، لیکن اس کا جو جینرک نیم ہے وہ ہے کوئی ماکسکلیو۔ یہ ہمارے ساتھ مختلف ملی گراموں میں آتے ہیں، جیسے کہ 375 ملی گرام، 625 ملی گرام اور 1000 ملی گرام۔ ہمارے پاس یہ گولیوں کے حالت میں بھی آتے ہیں، مارکیٹ میں ہم کو ملتے ہیں اور شربت کے پان میں بھی ہم کو ملتے ہیں، اور ہمارے ساتھ یہ ہمارے ساتھ انجیکشن میں بھی اویلیبل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ کیلاماکس کیا ہے۔ یہ ایک کمبینیشن اینٹی بایوٹک ہے جس کے دو مین ایکٹیو انگریڈینٹ ہوتا ہے۔ سب سے پہلے تو